نمازی کے سامنے سے گزرنے کا گناہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمازی کے سامنے سے گزرنے والا اگر یہ جان لے کہ اس کا کتنا بڑا گناہ ہے، تو 40 دن، مہینہ یا سال تک اس کو وہیں کھڑے رہنا اس کے سامنے سے نکل جانے سے بہتر معلوم ہو۔ بخاری شریف۔ راوی حدیث کو ٹھیک سے یاد نہیں کہ اس نے کیا سنا، 40 دن، مہینہ یا سال۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ نمازی کے سامنے سے گزرنے سے گریز کریں، اور نمازی راستے میں نماز ادا نہ کریں۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔